25 अप्रैल 1945 के बाद हिटलर की ज़िंदगी का वाहिद मकसद अपनी मौत की तैयारी करना था। उन्होंने अपनी बॉडीगार्ड हेनरी लिंच को फ़ोन किया और कहा, मैंने खुद को गोली मार ली है, तुम मेरी लाश को चांसलर के बाग में ले जाओ और उसे आग लगा दो। मेरी मौत के बाद कोई मुझे ना देखे और ना ही मुझे पहचान पाए। बॉडीगार्ड को उन्होंने मज़ीद ताकीद की कि उसके बाद तुम मेरे कमरे में वापस जाओ और मेरी वर्दी, मेरे कागजात, हर वो चीज़ जो मैंने इस्तेमाल की है उसे इकट्ठा करो और उन सब को आग लगा दो। सिर्फ एंटन ग्राफ की फ्रीडरिक दी ग्रेट के ऑयल पेंटिंग को हाथ मत लगाना, ये मेरा ड्राइवर मेरी मौत के बाद बर्लिन से बाहिफाजत बाहर ले जाएगा। अपनी ज़िंदगी के आखिरी अयाम में हिटलर 50 फुट ज़ेर ज़मीन बनाए गए एक बंकर में रहते थे। वो चांसलर के बाग सिर्फ उस वक्त जाते जब उन्हें अपने प्यारे कुत्ते ब्लोंडी को नहलाना होता था। अपनी ज़िंदगी के आखिरी अयाम में हिटलर सुबह 5 से 6 बजे सोने जाते और दोपहर को उठते थे। हिटलर की ज़ाती मावन ट्रूडी जंगा आखिरी लम्हे तक हिटलर के साथ उस बंकर में थी। BBC से बात करते हुए उन्होंने एक बार कहा था कि आखिरी 10 दिन हमारे लिए एक डरावने ख्वाब की तरह थे। हम एक बंकर में छुपे हुए थे और रूसी फौज हमारे करीब आ रही थी। हम बआसानी उनकी फायरिंग, बमों और बंदूकों की आवाज़ें सुन सकते थे। हिटलर बंकर में उस आस में बैठे थे कि खुदा उनकी जान बचाएगा। लेकिन एक चीज़ जो उन्होंने वाज़ेह कर दी थी कि अगर वो जंग जीत नहीं पाते तो वो बर्लिन को कभी नहीं छोड़ेंगे और अपने हाथों से खुद को गोली मारेंगे। लिहाजा हमें मालूम था कि क्या होने वाला है। जब 22 अप्रैल 1945 को हिटलर ने हम सब से कहा कि तुम लोग चाहो तो बर्लिन छोड़कर जा सकते हो, उनकी गर्लफ्रेंड एवा ब्राउन ने सबसे पहले कहा कि तुम जानते हो मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जाने वाली, मैं यही रहूंगी। और मेरे मुंह से भी ऐसे ही अल्फाज निकले थे। हिटलर बदल गया था। उस वक्त हिटलर के वजीर दिफा अल्बर्ट स्पेयर बंकर के पास उनसे मिलने और अलविदा कहने आए थे। बाद में स्पेयर ने अपनी यादों को मुज्तमा करते हुए ये बताया कि आखिरी अयाम में हिटलर की शख्सियत में बहुत तब्दीली आ चुकी थी। उनकी आखिरी दिनों में हिटलर की हालत कुछ ऐसी थी कि उसे सिर्फ बूसा दिया जा सकता था। उनका सारा जिस्म कपकपाता और उनके कंधे झुके हुए थे। उसके कपड़े गंदे थे और सबसे अहम बात, उनका रद्द अमल बहुत सर्द था। मैं उन्हें अलविदा कहने आया था। मुझे मालूम था कि ये हमारी आखिरी मुलाकात थी, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा जो मेरे दिल को छू जाए। हिटलर के बारे में किताब द लाइफ एंड डेथ ऑफ एडोल्फ हिटलर के मुसन्निफ रॉबर्ट पाइन ने इस वक्त के हिटलर की हालत को बयान किया है। वो लिखते हैं कि हिटलर का पूरा चेहरा सूज गया था और उस पर बेशुमार छरियां नमूदार हो गई थी। उनकी आंखों में जिंदगी का चमक मानंद पड़ चुकी थी, गोया वो एक बूढ़े गधे की मानंद बैठे थे। उनकी शख्सियत के बारे में सबसे यादगार बात यह थी कि वो एक शराबी की तरह लड़खड़ा रहे थे। वो एक ही माह में 10 बरस बूढ़ा हो गया था। बंकर में क़याम के आखिरी दिन हिटलर ने एवा ब्राउ से शादी करने का फैसला किया। द लाइफ एंड डेथ ऑफ एडोल्फ हिटलर किताब में मुसन्निफ रॉबर्ट पाइन लिखते हैं, सवाल ये था कि इस शादी का इंतज़ाम कौन करेगा। हिटलर को याद आया कि गोबेल्स ने वॉल्टर वेगनर से शादी की थी। अब मसाला ये था कि उसे कहाँ ढूंढा जाए। एक सिपाही बड़ी मुश्किल से उनके आखिरी खुतबे के साथ उन्हें हिटलर के बंकर पर लाया था, लेकिन वो उसकी शादी का सर्टिफिकेट अपने साथ लाना भूल गए थे। वो सर्टिफिकेट लेने के लिए वापस अपने घर चले गए। रूसी फौजियों की तरफ से शदीद गोलाबारी जारी थी। सड़कों पर मलबे और ढेर लगे हुए थे। शादी की तकरीब शुरू होने ही वाली थी। गोबेल्स ने बतौर हिटलर के गवाह के दस्तखत किए, जबकि बोर्मेन एवा ब्राउ का गवाह बन गया था। उनकी शादी के सर्टिफिकेट पर 29 अप्रैल की तारीख दर्ज थी, लेकिन ये तारीख गलत थी क्योंकि रात के 12:25 का वक्त था। लिहाजा उसे 30 अप्रैल होना चाहिए था। शादी के दावत में हिटलर के 2 ज़ाती मावनीन और उनका सब्जी खोर बावर्ची बोर्मन गोबेल्स, मैग्डा गोबेल्स, जनरल ट्रूपेस, जनरल बर्गडोर्फ ने शिरकत की थी। एवा हिटलर की सेहत के लिए सब ने जाम उठाकर नए ख्वाहिशात का इजहार किया।
ایوا نے اس دن بہت شراب پی تھی، لیکن ہٹلر نے نہ صرف ایک گھونٹ لیا اور پرانی یادوں کو تازہ کرنے لگا، اس نے گوبلز کی شادی بھی یاد کی۔ لیکن پھر اچانک ان کا مزاج بدل گیا اور انہوں نے کہا سب ختم ہو گیا، سب نے مجھے دھمکایا ہے۔ اپنی زندگی کے آخری دن ہٹلر کچھ گھنٹوں کے لیے سوتے رہے اور تازہ دم ہو کر اٹھے۔ یہ دیکھا گیا کہ یہ سزا موت کے قیدی اپنے موت سے ایک رات قبل عام طور پر سکون کی نیند سوتے ہیں۔ شیو بنانے کے بعد ہٹلر نے اپنے فوجی جنرلوں سے ملاقات کی اور کہا کہ انجام قریب ہے، سوویت فوج کسی بھی وقت ان کے بنکروں میں گھس سکتی ہے۔ رابرٹ پائن کا کہنا ہے کہ ہٹلر نے پروفیسر حسین کو بلایا اور ان سے پوچھا کہ کیا اس کے سائنائڈ زہر کے کیپسول قابل اعتماد ہیں۔ ہٹلر نے ان گولیوں کو تجربہ کرنے کے لیے اسے اپنے پیارے کتے کو کھلانے کا بھی کہا۔ اس تجربے کے بعد حسین نے ہٹلر کو اطلاع دی کہ تجربہ کامیاب رہا، بلونڈی کے سیکنڈوں میں موت ہو گئی تھی۔ خود ہٹلر نے اپنے پیارے کتے کی موت کا منظر دیکھنے کی ہمت نہیں کی۔ کتے کے موت کے بعد اس نے بلونڈی اور اس کے 6 پلوں کو ایک ڈبے میں ڈال دیا۔ اس ڈبے کو چانسلر گارڈن لایا گیا، اس کے پلے اب بھی اپنی ماں کی سینے سے لگے ہوئے تھے۔ دوپہر کے 2:30 بجے ہٹلر اپنا آخری کھانا کھانے بیٹھ گئے۔ اوٹو گونیچو کو 200 لیٹر پیٹرول لانے کا حکم دیا گیا تھا۔ اسے پیٹرول کے کنسٹروں میں بھر کر اور اسے بنکر کے بیرونی دروازے کے پاس رکھنے کا کہا گیا تھا۔ کھانے کے بعد ہٹلر آخر میں اپنے ساتھیوں سے ملنے آیا۔ انہوں نے آنکھیں چار کیے بغیر ان سے مصافحہ کیا۔ اس کے ساتھ اس کی اہلیہ اور ایوا براؤن بھی تھی۔ ایوا نے گہرے نیلے رنگ کا لباس اور اطالوی موتیوں والے جوتے پہن رکھے تھے۔ ان کی کلائی پر پلیٹینیم کی گھڑی تھی۔ پھر وہ دونوں اپنے کمرے میں چلے گئے۔ اس وقت جب حالات بہت سنگین ہو گئے، مگڈا گوبلز نے چلا کر کہا کہ ہٹلر کو خودکشی نہیں کرنی چاہیے۔ اس نے کہا کہ اگر اسے ہٹلر سے بات کرنے کی اجازت دی جائے تو وہ اسے ایسا نہ کرنے پر اعادہ کر لے گی۔ گیرہارڈ بولٹ اپنی کتاب ان شیلٹرہود ہٹلر میں لکھتے ہیں، ہٹلر کی باڈی گارڈ گونچے کا 6 فٹ اور 2 انچ دراز قد تھا اور وہ گوریلے کے مانند دکھتا تھا۔ وگڈا ہٹلر سے ملنے پر اتنا اصرار کر رہے تھے کہ گونچے نے دروازے کھولنے کا فیصلہ کیا۔ باڈی گارڈ نے ہٹلر سے پوچھا کہ کیا آپ وگڈا سے ملنا پسند کریں گے؟ ہٹلر نے کہا میں کسی سے نہیں ملنا چاہتا۔ ایوا وہاں موجود نہیں تھی، شاید وہ باتھ روم میں تھیں کیونکہ اندر سے پانی کی آواز آ رہی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے دروازہ بند کر دیا۔ ہینز لنچ جو دروازے کے باہر کھڑا تھا نہیں جانتا تھا کہ ہٹلر کب خود کو گولی مار سکتا ہے۔ اس نے بارود کی ایک ہلکی سی بو محسوس کی۔ بروکساز مچ ہٹلر کے بنکر میں ٹیلی فون آپریٹر تھا۔ عرصہ قبل BBC سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا، اچانک میں نے کسی کو یہ آواز دیتے ہوئے سنا، لنچ لنچ اب ہٹلر نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے گولی چلنے کی آواز سنی ہو، لیکن میں نے کچھ نہیں سنا تھا۔ سب سرگوشیاں کر رہے تھے اور اسی کے ساتھ ہی ہٹلر کی ذاتی سیکریٹری بورمن نے ہٹلر کے کمرے کا دروازہ کھولنے کا اشارہ کیا۔ میں نے ہٹلر کا سر میز پر دیکھا، اس کا رنگ زرد پڑ چکا تھا۔ ہو سکتا ہے کہ اس نے مرتے وقت اپنا ہاتھ بڑھایا ہو، جس سے اس کی طرف کا گلدان نیچے گر گیا اور ٹوٹ گیا تھا۔ ایوا براؤن صوفے پر گری پڑی تھی۔ اس نے گہرے نیلے اور سفید رنگ کا لباس پہن رکھا تھا۔ میں اس منظر کو کبھی نہیں بھولوں گا۔ اس کے بعد لنچ نے ہٹلر کی لاش کو چادر میں لپیٹا اور اسے ہنگامی دروازے سے لے کر چانسلر کے باغ تک لے گیا۔ بورمن ایوا براؤن کی لاش لے کر آیا۔ جب وہ ہٹلر کی لاش میرے پاس سے لے کر گزرے تو اس کی ٹانگیں لٹکی ہوئی تھیں۔ کوئی مجھ پر چیخا، جلدی سے اوپر آؤ۔ وہ باس کو چلا رہے تھے لیکن میں اوپر نہیں گیا۔ ہٹلر کے سوانح نگار آیاں کرشا لکھتے ہیں، اس منظر کو ہٹلر کے آخری دنوں کے تمام ساتھیوں نے بنکر کے دروازے کے ذریعے دیکھا تھا۔ جب ان کی لاش کو آگ لگا دی گئی تو سب نے اپنے ہاتھ اٹھائے اور ہیل ہٹلر کہا، یعنی ہٹلر زندہ باد کا نعرہ لگایا اور بنکر واپس لوٹ گئے۔ اس وقت تیز ہوا چل رہی تھی۔ جب آگ بھڑک اٹھی تو اس پر پیٹرول ڈالا گیا۔ آگ 2.5 گھنٹے تک چلی رہی۔ رات 11 بجے کوانسچے نے سپیریئر سروسز کے اہلکاروں کو جلی ہوئی لاشوں کے دفنانے کے لیے بھیجا۔ کچھ دن بعد جب سوویت فوجیوں نے ہٹلر کو اس کے اہلیہ کی قبر کشائی کی تو سب کچھ خاک ہو چکا تھا۔ صرف کچھ دانت ملے تھے اور ایک شخص نے سن
1938 کے بعد سے ہٹلر کے دانتوں کے ڈاکٹر کے ساتھ کام کر رہا تھا، نے اس تصدیق کی کہ یہ دانت ہٹلر کے ہیں۔ دوستو، ہٹلر کی کہانی انسانیت کے لیے ایک سبق ہے کہ نفرت، تعصب اور ظلم و ستم کا انجام ہمیشہ تباہی پر ہی ہوتا ہے۔ دوستوں، ویڈیو کو لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔